فاطمہ عباسی صاحبہ سعودی عرب سے پوچھتی ہیں، آج کل حالات ایسے ہیں کہ جب لڑکی اور لڑکے کی منگنی کر دی جاتی ہے تو وہ آپس میں بے تکلف فون پر گفتگو شروع کر دیتے ہیں اور اس کو اپنا حق سمجھتے ہیں، جب والدین کو کہا جائے کہ منگنی کی بجائے نکاح کر دیں تو وہ اس پر راضی نہیں ہوتے ہیں، اس بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ دیکھیں، والدین تو منگنی پہ بھی راضی نہیں ہوتے، وہ تو چاہتے ہی نہیں کہ اولاد شادی کرے کبھی بھی، تو منگنی کا تو لفظ عربی ڈکشنری میں ہے ہی نہیں، خطبہ ہے جو پیغام، نکاح کا پیغام بھیجنا، پھر آگے وہ قبول کر لیں تو نکاح ہے، قبول نہ کریں تو نکاح نہیں ہے، تو یہ منگنی کی رسم کو ویسے ہی ختم کرنا چاہیے، اور یا تو ڈائریکٹ نکاح کریں یا یہ کہ اگر نہیں کرنا تو پھر اس کو دو دو سال کے بعد کرنا ہے تو پھر اس کو کچھ بھی نہ کیا جائے، ان سے کہا جائے کہ بھائی ایک ہمارے ذہن میں ہے کہ دو سال بعد ہم نکاح کریں گے، لیکن کیونکہ دو سال میں یا ایک سال میں کچھ بہت سارے حالات چینج ہو جاتے ہیں، پھر لڑائیاں ہوتی ہیں، باقی منگنی کے بعد بات چیت کرنا تو جیسے بے تکلف ہو کے لوگ گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں تو بالکل حرام ہے، ناجائز ہے۔ بہت بہت شکریہ۔